بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ بچے فریب کھا کے چٹائی پہ سو گئے، ایک ماں ابالتی رہی پتھر تمام رات، چاہے کتنے ہی سجاوٹ سے مزے ہوں مگر ماں نظر آئے تو گھر اصل میں گھر لگتا ہے۔ اے رات مجھے ماں کی طرح گود میں لے لے، دن بھر کی مشقت سے بدن ٹوٹ رہا ہے، اب آنکھیں بلا کس طرح تقسیم کرے ماں، دیواریں کھڑی کرنا تو اولاد کی ضد ہے۔ مجھے خوشبو کا چہرہ دیکھنا تھا، نظر ماں کی جبیں پر ٹک گئی ہے۔ حافظے کو مسئلہ درپیش تھا تجدید کا، ذہن کی دیوار پر میں نے مقرر ماں لکھا۔ میری ماں کا مزاج مت پوچھو، صرف باتوں سے مان جاتی ہے۔ اب میری ماں نہیں اس دنیا میں، اب میرے حق میں دعا کون کرے۔ شہر میں آ کر پڑھنے والے بھول گئے کس کی ماں نے کتنا زیور بیچا تھا۔ سامنے ماں کے جو ہوتا ہوں تو اللہ اللہ، مجھ کو محسوس یہ ہوتا ہے کہ بچہ ہوں ابھی۔ بچے فریب کھا کے چٹائی پہ سو گئے، بچے فریب کھا کے چٹائی پہ سو گئے، ایک ماں ابالتی رہی پتھر تمام رات۔